भारत और कनाडा के दरमियान ताल्लुकात अपनी निचली तरीन सतह पर पहुंच गए। हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल से शुरू होने वाला तनाज़ा कशीदगी में तब्दील। कनाडा ने एक दिन कबल 5 दीगर भारतीय सफारतकारों को मुल्क बदर कर दिया। भारत की हठधर्मी जवाबी कार्रवाई में कनाडा के 6 सफारतकारों को दिल्ली छोड़ने का हुक्म। वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के भारत पर कनेडियन शहरियों को कत्ल में मुलव्वस होने का इल्जाम। भारत भुखलाहट में सफारती आदाब भी भूल गया, ट्रूडो को नक चढ़ा और घमंडी करार दे दिया। संगीन सूरत हाल पर अमेरिका भी खामोश न रहा, भारत को संजीदा तफ्तीश का मशवरा। वीएलसी पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम। भारत और कनाडा के दरमियान ताल्लुकात अपनी निचली तरीन सतह पर पहुंच गए हैं और दोनों ममालिक ने एक दूसरे के सफारतकारों को भी मुल्क बदर कर दिया है। दोनों ममालिक के दरमियान सफारती तनाव का आगाज़ कनाडा में एक सिख रहनुमा के कत्ल पर होने वाले तनाज़े से हुआ था, जिसकी शिद्दत अब मज़ीद बढ़ती जा रही है। कनाडा का कहना है कि भारत के आला तरीन सफारतकार कत्ल की साजिश में मुमकिना तौर पर मुलव्वस हैं। कनाडा ने इस बुनियाद पर एक दिन कबल 5 दीगर भारतीय सफारतकारों को भी मुल्क बदर कर दिया था। भारत में कनाडा के डिप्टी हाई कमिश्नर ने हालिया तनाज़े के दौरान रवां हफ्ते के शुरू में मीडिया से बात करते हुए बयान दिया था कि नाकाबिले तरदीद शवाहिद भारत की हुकूमत को फराहम किए जा चुके हैं और अब इस बात की ज़रूरत है कि भारत इन शवाहिद की तफ्तीश करे। इससे पहले इतवार की शाम कनाडा की हुकूमत ने कहा था कि इंडियन हाई कमिश्नर और बाज़ सफारतकारों का एक सिख अलहदगी पसंद रहनुमा के मारे जाने के मामले से ताल्लुक था। दूसरी जानब भारत ने रवायती हठधर्मी का मुजाहरा करते हुए इन इल्जामात को मज़ाक़ खेज़ करार दे दिया है और पीर की रात दिल्ली से कनाडा के 6 सफारतकारों को 19 अक्टूबर तक यानी 5 दिन में मुल्क से चले जाने का हुक्म दिया था, जिनमें कायम मकाम हाई कमिश्नर और नायब हाई कमिश्नर भी शामिल हैं। आपको एक बार फिर बता दें कि इस तनाज़े का आगाज़ दरअसल जून 2023 में कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर की मौत से हुआ था। इसके ऊपर भी हमने एक डिटेल्ड वीलॉग किया था, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं, हमारा पॉडकास्ट, जिसमें कि हमने पूरी तफसील बताई थी कि हरदीप सिंह निज्जर कौन थे और उनकी पूरी ज़िंदगी हमने उस पॉडकास्ट में एक्सप्लेन की थी। खैर, यही उनका मारा जाना हरदीप सिंह निज्जर का ही हालिया कशीदगी की वजह भी है और हरदीप सिंह निज्जर को जून 2023 में कनाडा के मगरबी सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के शहर सरे में एक गुरुद्वारे के पास गोलियां मारकर हलाक कर दिया गया था। निज्जर भारतीय नजाद कनेडियन शहरी थे और प्लम्बिंग का कारोबार करते थे। इसके अलावा निज्जर भारत में सिखों के एक अलहदा मुल्क के लिए चलाई जाने वाली तहरीक खालिस्तान तहरीक के उसके सपोर्टर भी थे, जिस वजह से नई दिल्ली ने उन पर पाबंदी आयद कर रखी थी। इस कत्ल के बाद सितंबर 2023 में कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने एक बयान में कहा था कि भारतीय हुकूमत ने निज्जर के कत्ल में मुलव्वस होने से मुताल्लिक ठोस शवाहिद मिले हैं। भारत ने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया था और कहा था कि निज्जर खुद शिद्दत पसंदी में मुलव्वस रहे हैं। गुज़िश्ता बरस कनाडा ने इस तनाज़े के बाद एक भारतीय सफारतकार को मुल्क बदर किया था, जिसके बाद भारत ने कनेडियन सफारतकार को बेदखल करने के साथ साथ 2 माह तक कनेडियन शहरियों के लिए काउंसलर सर्विसेज को भी मुअत्तल कर दिया था। मई में ये मामला एक बार फिर उठा जब कनाडा की पुलिस ने बताया कि उन्होंने निज्जर के मारे जाने में मुलव्वस 3 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया है और इस वाक़े की भारतीय हुकूमत के साथ ताल्लुकात की भी तहकीकात की जा रही हैं। भारत ने तब भी इन इल्ज़ामात को ये कहकर मुस्तरद कर दिया था कि कनाडा अपनी सियासी मजबूरियों की वजह से भारत को मुर्द इल्ज़ाम करार दे रहा है। अब कनेडियन हुकाम का ये कहना है कि भारत के आला तरीन सफारतकार हरदीप सिंह निज्जर के मारे जाने के केस में पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हैं, यानी इस कत्ल में उनके मुलव्वस होने के ठोस शवाहिद हैं। साथ ही पुलिस का ये भी कहना है कि उसे कनाडा के शहरियों के खिलाफ भारतीय हुकूमत के एजेंट्स की बढ़ती हुई कार्रवाइयों के सबूत भी मिल रहे हैं। इस सूरत हाल पर कनाडा की वजीर खारिजा मेलानी जूली ने अपने एक बयान में भारतीय हुकाम के बारे में कहा कि निज्जर के कत्ल में उनके मुलव्वस होने से मुताल्लिक ठोस शवाहिद मौजूद हैं। मेलानी जूली ने बताया कि भारत की हुकूमत पर जोर दिया था कि इन अफराद को हासिल सफारती इस्तिस्ना को ख़त्म करके और
مزید تحقیقات میں تعاون کی ہدایت کرے، مگر اس کا مثبت جواب نہیں دیا گیا۔ پیر کو بھارت کے وزارت خارجہ نے کہا کہ بار بار درخواست کے بعد کینیڈا کی حکومت نے ثبوت کے طور پر انہیں ایک شیئر کی گئی ویڈیو سے زیادہ کچھ فراہم نہیں کیا۔ بھارتی وزیر خارجہ کی جانب سے اس معاملے پر روایتی ہٹ دھرمی اور پروپیگنڈے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق کینیڈا کی حکومت کے الزامات سیاسی فوائد کے لیے بھارت پر انگلیاں اٹھانے کی حکمت عملی کا ایک حصہ ہیں۔ ہردیپ سنگھ نجر خالصتان تحریک کے لیے کام کرنے والے ایک مقامی رہنما تھے۔ بھارت کی حکومت نے 2020 میں نجر کو شدت پسند قرار دے دیا تھا۔ دونوں ممالک کی وزارت خارجہ کی جانب سے ایسے جارحانہ بیانات کے بعد کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے بدھ کے روز پارلیمانی انکوائری کے دوران بھارت کے ساتھ سفارتی تنازع کے بارے میں تفصیل سے بات کی۔ جسٹن ٹروڈو کا کہنا ہے کہ بھارت نے ان کے ملک کی خود مختاری اور سلامتی میں مداخلت کر کے ایک بڑی غلطی کی ہے۔ وہ گزشتہ سال کینیڈین سرزمین پر سکھ علیحدگی پسند رہنما ہردیپ سنگھ نجر کی موت کی تحقیقات کے سلسلے میں بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کینیڈا کے شہریوں کے تحفظ پر جواب دہ ہیں، تاہم انہوں نے واضح کیا کہ ہم بھارت کو اکسانے کی کوشش نہیں کر رہے اور نہ ہی کسی جھگڑے میں پڑنا چاہتے ہیں، لیکن بھارتی حکومت نے یہ سوچ کر ایک ہولناک غلطی کی ہے کہ وہ کینیڈا کی حفاظت اور خود مختاری میں اتنی جارحانہ حد تک مداخلت کر سکتی ہے۔ ٹروڈو کا کہنا تھا کہ انہوں نے بھارت کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی، اور یہ کہ کینیڈین حکام نے اپنے انڈین ہم منصبوں کو نجی طور پر ثبوت فراہم کیے۔ اس سلسلے میں کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ایک پورا چین، ایک پوری لنک بیان کی ہے کہ کس طریقے سے یہ سارے کا سارا کام کیا جاتا ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ انڈین سفارتکار کینیڈین شہریوں کے بارے میں معلومات انڈین حکومت کے اعلیٰ ترین سطح تک پہنچا رہے ہیں، جو اس وقت منظم جرائم کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں، جس کے نتیجے میں کینیڈا کے شہریوں کے خلاف تشدد ہو رہا ہے۔ ٹروڈو کا کہنا ہے کہ ان کی حکومت ان الزامات کو ستمبر 2023 میں عوام کے سامنے لا سکتی تھی، جب انڈین وزیر اعظم نریندر مودی G20 سربراہی اجلاس کی میزبانی کر رہے تھے، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے مودی سے ملاقات کی اور نجی طور پر تشویش سے آگاہ کیا۔ ٹروڈو کا کہنا تھا کہ یہ سربراہی اجلاس ہمارے لیے ایک بہترین موقع بھی تھا، اگر اس وقت ان الزامات کو عوام کے سامنے لے آتے تو بھارت کے اس اجلاس کی سربراہی کھٹائی میں پڑ جاتی۔ ٹروڈو کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ سوچتے ہوئے کہ بھارت ہمارے ساتھ تعاون کرے گا، خاموشی سے بھارت کے ساتھ کام جاری رکھنے کا انتخاب کیا، مگر جب وہ کینیڈا واپس آئے تو بھارت کا میڈیا کے ذریعے رد عمل کینیڈا پر حملے جیسا تھا۔ دوسری جانب بھارت کینیڈین وزیر اعظم کے اس واضح اور حقائق پر مبنی بیان سے ایسا بوکھلایا کہ سفارتی آداب ہی بھول گیا۔ بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات اپنے جوابی بیان میں تمام سفارتی آداب کی دھجیاں اڑاتے ہوئے نئی دہلی نے کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو جمعرات کے روز نک چڑھے اور گھمنڈی شخصیت قرار دے دیا۔ اس سے پہلے بھی پیر کو ایک بیان میں بھارتی وزیر خارجہ نے کہا تھا کہ کینیڈین حکومت کی جانب سے الزامات ٹروڈو کے سیاسی ایجنڈے اور ووٹ بینک سیاست کے سبب لگائے گئے ہیں۔ یوں نئی دہلی نے اوٹاوا کے سامنے اپنے سرکشی کے مظہر رویے پر ثابت قدمی دکھائی ہے، حالانکہ امریکہ کے سامنے اسی معاملے پر بھارت نے بھیگی بلی بن کر معاملات سلجھانے کی حامی بھی بھری تھی، جبکہ دوسری طرف کینیڈا بھارت پر یہ الزام لگا رہا ہے کہ بھارت امریکہ میں موجود سکھ علیحدگی پسندوں کو مارنے کا ایک علیحدہ منصوبہ تیار کر رہا ہے، جبکہ بھارت جوابی طور پر کینیڈا پر الزام لگاتا ہے کہ اس نے اپنی سرحدی حدود کے اندر خالصتانی تحریک کے حامیوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ اب کینیڈین وزیر اعظم کہ سچائی اور بھارت کے گھناؤنے کردار کو سامنے لانے پر بھارت ایسا سیخ پا ہوا کہ نئی دہلی نے ٹروڈو کے بیان کے جواب میں انہیں ہی تعلقات کی خرابی کا واحد ذمہ دار قرار دے دیا۔ بھارتی جواب میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم ٹروڈو اکیلے ان کے لاپرواہی سے
ہندوستان اور کینیڈا کے تعلقات کو پہنچنے والے نقصان کے ذمہ دار ہیں۔ کمال ڈھٹائی سے بھارت کا جواب میں موقف جسٹن ٹروڈو کی جانب سے بدھ کے روز اس اعتراف کے بعد سامنے آیا ہے کہ ان کی حکومت نے نئی دہلی کو صرف انٹیلیجنس معلومات فراہم کی ہیں اور خالصتانی علیحدگی پسند نجر سنگھ کے مارے جانے میں مبینہ بھارتی ایجنٹوں کے ملوث ہونے سے متعلق کوئی ٹھوس ثبوت نہیں دیا ہے۔ وفاقی انتخابی عمل اور جمہوری اداروں میں غیر ملکی مداخلت کے الزامات کی عوامی انکوائری کرنے والے کمیشن کے سامنے گواہی دیتے ہوئے ٹروڈو نے کہا تھا کہ مودی حکومت کے مخالف کینیڈین شہریوں سے متعلق جانکاری ہندوستانی حکومت تک پہنچائی گئی اور پھر یہ جانکاری مجرمانہ تنظیموں جیسے کہ لارنس بشنوئی گینگ تک منتقل کی گئی اور ایسی بھیجی گئی معلومات کے نتیجے میں کینیڈین شہریوں کے خلاف تشدد ہوا۔ خیال رہے کہ بھارتی مظالم سے تنگ آ کر کینیڈا منتقل ہونے والے علیحدگی پسند سکھ گروپ سے متعلق بھارت تشویش کا اظہار کرتا رہا ہے اور اس کی وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان تناؤ بھی پیدا ہوتا رہا ہے، لیکن دونوں ممالک کے مضبوط دفاعی اور تجارتی تعلقات ہیں اور دونوں ہی چین کے بین الاقوامی کردار پر یکساں تحفظات رکھتے ہیں۔ تاہم بھارت کی جانب سے کینیڈا پر علیحدگی پسند سکھوں کو کھلی چھوٹ دیے جانے کے الزامات میں شدت آتی جا رہی ہے۔ نئی دہلی نے ہردیپ سنگھ نجر پر ایک انتہا پسند ہندو رہنما کے مارے جانے کے سلسلے میں اس کیس میں نجر پر انہوں نے الزام عائد کیا تھا اور یہ الزام عائد کرتے ہوئے اسے شدت پسند قرار دے دیا تھا اور کینیڈا سے اس کی حوالگی کا مطالبہ بھی کر رہا تھا، جبکہ کینیڈین پولیس کے مطابق کینیڈا میں انڈین انٹیلیجنس خالصتان کے حامی افراد کے خلاف قتل، بھتہ خوری اور پرتشدد کارروائیوں میں ملوث ہے۔ اس معاملے نے ایسی سنگین صورتحال اختیار کر لی ہے کہ امریکہ بھی خاموش نہ رہ سکا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے بھی ایک پریس بریفنگ کے دوران کہا ہے کہ کینیڈا کی حکومت کے الزامات انتہائی سنجیدہ نوعیت کے ہیں اور انہیں سنجیدگی سے ہی دیکھنے اور انڈیا میں تفتیش کرنے کی ضرورت ہے، لیکن انڈیا نے ایک مختلف راستہ چنا ہے۔ امریکہ نے بھارت پر زور دیا ہے کہ وہ کینیڈا کے خدشات کا مناسب جواب دے۔ دریں اثنا اس سفارتی کشیدگی سے بھارت اور کینیڈا کے درمیان تجارت اب تک متاثر نہیں ہوئی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کے مطابق واشنگٹن نے دلی میں حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ کینیڈا میں سکھ علیحدگی پسند رہنما ہردیپ سنگھ نجر کی ہلاکت کے معاملے پر کینیڈا سے تعاون کریں۔ محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ جہاں تک کینیڈا کے معاملے کی بات ہے تو ہم نے واضح کر دیا ہے کہ الزامات انتہائی سنگین ہیں اور انہیں سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم چاہتے تھے کہ حکومت ہند کینیڈا کے ساتھ اس کی تحقیقات میں تعاون کرے، لیکن ظاہر ہے انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے ایک متبادل راستہ اپنایا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ واشنگٹن کے الزامات کے جواب میں تشکیل دی گئی ایک بھارتی انکوائری کمیٹی منگل کو اس معاملے پر بات چیت کے لیے واشنگٹن پہنچی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ بھارت نے امریکہ کو مطلع کیا ہے کہ وہ سابق سرکاری ملازم کے دیگر روابط کی چھان بین کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے اور ضرورت پڑنے پر بعد کے اقدامات کا تعین کرے گا۔ جبکہ قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے کہا کہ انہوں نے ایک انکوائری کمیٹی کو یہاں بھیجا۔ میرے خیال میں یہ اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ اسے سنجیدگی سے لے رہے ہیں۔ تاہم امریکہ کے دو قریبی حلیفوں کے درمیان کشیدہ تعلقات کے دوران اس موقف کو اپنائے جانے کے عمل کے دوران ہی امریکی اخبار اس معاملے میں بھارتی گھناؤنے کردار کا ایک رخ سامنے لے آیا۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی ایک حالیہ رپورٹ میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ پر کینیڈا میں مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا الزام لگایا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق کینیڈین حکام نے بھارتی حکومت میں اعلیٰ شخصیات پر کینیڈا میں خالصتانی عسکریت پسندوں کے خلاف تشدد کی منصوبہ بندی کرنے کا الزام لگایا ہے، جس میں ہردیپ سنگھ نجر کے مارے جانے اور خالصتان کے حامی عناصر پر دیگر حملے شامل ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یہ دعویٰ
इंटरसेप्टेड कम्युनिकेशंस और नई इकट्ठी की गई इंटेलिजेंस जानकारी की बुनियाद पर किए गए हैं। रिपोर्ट में वजीर दाखिला अमित शाह को भी इन हमलों में मुलव्विस और बहुत से सीनियर ओहदेदारों में से एक बताया गया है। वॉशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक बढ़ती हुई कशीदगी को कम करने के लिए कनेडियन और भारतीय हुक्काम के दरमियान सिंगापुर में खुफिया मुलाकात हुई, ताहम भारत ने हमलों में मुलव्विस होने की तरदीद की। वॉशिंगटन पोस्ट ने दावा किया है कि मुलाकात के दौरान हिंदुस्तान के कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवल ने हिंदुस्तानी सफारतकारों की निगरानी की सरगर्मियों को तस्लीम किया, लेकिन तशद्दुद से किसी भी तरह का ताल्लुक होने से इनकार कर दिया था। भारत और कनाडा में इस सफारती जंग के दौरान कनाडा की सिख आबादी के साथ साथ भारतीय पंजाब में मकीम उनके अजीज़ व अकारब में भी तशवीश की लहर दौड़ गई है। भारत और कनाडा के दरमियान सफारती तनाव बढ़ने के बाद भारतीय पंजाब में मौजूद शहरी इस बात पर परेशान हैं कि कनाडा में काम करने, पढ़ने या ख़ानदान से मिलने के मंसूबे ख़तरे में पड़ जाएंगे। ख्याल रहे कि सिख कनाडा की आबादी का 2% हैं। इसके अलावा कनाडा की पार्लियामेंट में कई सिख अरकान भी मौजूद हैं। 2016 में वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा था कि उनकी काबीना में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की काबीना से ज़्यादा यानी कि 4 सिख अरकान शामिल हैं। 2020 में वज़ीर-ए-आज़म ट्रूडो ने इंडिया में जारी किसानों के एहतजाजी मुजाहिरों पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था और उनके इस तबसरे पर इंडियन हुकाम ने उस वक्त भी तनकीद की थी। कनाडा की सियासत में सिख बरादरी का बड़ा असर व रसूख है। कनाडा में तकरीबन 8 लाख सिख मौजूद हैं और 2021 में भारत के बाद ये दुनिया की दूसरी बड़ी सिख कम्युनिटी की जगह बन गई थी। कैनेडियन पार्लियामेंट में इनके पास 4% यानी 15 नशिस्तें हैं। माजी में कनाडा में इंडियन बरादरी में सिख और पंजाबी बड़ी तादाद में थे, लेकिन अब यहाँ हिंदू, जनूबी एशिया और मगरबी इंडियन रियासत यानी कि गुजरात इस जैसी रियासतों के शहरी भी बड़ी तादाद में आबाद हो रहे हैं। वाज़ेह रहे कि बैनुल-अक़वामी तलबा के ज़रिए हर साल कनाडा की यूनिवर्सिटियों के लिए $16 अरब आते हैं। भारतीय तलबा इन अफराद में शामिल हैं जो इस असर को सबसे ज़्यादा महसूस कर रहे हैं। हालिया बरसों में कनाडा के बैनुल-अक़वामी तलबा का सबसे बड़ा ग्रुप भारतीय शहरियों का ही रहा है और 2022 में 41% स्टूडेंट्स परमिट्स हासिल किए गए थे। इन तलबा में ज़्यादातर का ताल्लुक़ पंजाब से होता है। मैं यहाँ ये तज़किरा भी कर देता हूँ कि इससे पहले भी भारत और कनाडा के ताल्लुकात में उतार चढ़ाव आते रहे हैं, लेकिन ये मामलात कभी सफारतकारों की बेदखली तक नहीं पहुँचे थे। इससे पहले जब आगाज़ हुआ था तो सन 1974 में भारत के एटमी तजर्बे के बाद कनाडा ने इल्ज़ाम लगाया था कि इंडिया ने प्लूटोनियम कनाडा के तोहफे में दिए गए रिएक्टर का इस्तेमाल करके हासिल किया है। इस मामले के बाद इंडिया और कनाडा के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी तो आई थी, लेकिन कनाडा ने इंडिया के एटमी एनर्जी प्रोग्राम के लिए किसी भी किस्म की इसके बाद कोई मदद नहीं फराहम की थी। बहरहाल मोदी सरकार हमेशा से ही ये मौक़िफ़ रखती है, उसका यही शेवा है, वो इसी तरीके से काम करती है। नरेंद्र सिंह मोदी गुजरात का कसाई, गुजरात का कसाब है। ना तो इसमें दिल है, ना इसमें कोई मोरालिटी है। भारतीय जनता पार्टी एक शिद्दत पसंद तंजीम है, इसके साथ RSS भी है। ये कोई पॉलिटिकल पार्टी तो है नहीं। ये तो वो लोग हैं जिन्होंने कि पूरे हिंदुस्तान को मज़हब के नाम पर, शिद्दत पसंदी के नाम पर हाईजैक किया हुआ है। और चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे वो पंजाब हो, ये अपने एक एजेंडे पे काम कर रहे हैं। इनको मुसलमानों से भी मसला है, इनको सिखों से भी मसला है, इनको ईसाइयों से भी मसला है। और इसका खुमियाजा भारत को शायद आने वाले डेकेड्स में अदा करना पड़ेगा। फ़िलहाल भारत एक मस्ती में है। आपके मोहल्ले में कोई ऐसा एक घर होता है जिसमें किसी को एकदम से दौलत मिल जाती है। हमारे यहाँ बड़े सगीर में उन्हें 9 दौलतियाँ कहते हैं। उन 9 दौलतियों के सर पर वो दौलत चढ़ जाती है और वो उसकी बदमस्ती में अपने इर्द गिर्द के लोगों का एहतराम करना भूल जाते हैं, जिसे हम कहते हैं कि उनका दिमाग ख़राब हो जाता है। उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़े पहलवान बन गए हैं और इसी पहलवानी में वो किसी ऐसे पहलवान को छेड़ बैठते हैं जो उन्हें उनकी औकात याद दिला देता है। लगता है मोदी सरकार पर भी ऐसा वक्त आने वाला है। इसी सिलसिले में चीन ने चंद साल पहले उन्हें ये बावर करा दिया था कि वो पहलवान नहीं है बल्कि भीगी बिल्ली हैं। बहरहाल जस्टिन ट्रूडो साहब बार बार उनको मामलात दे रहे हैं, उनको सबूत दे रहे हैं
لیکن ٹروڈو صاحب وہ میر کہتے ہیں کہ میر کیا سادہ ہیں، بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا مانگتے ہیں۔ اگر آپ ہندوستانی حکومت سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر کوئی حل کرے گی، کوئی ایکشن لے گی، تو ایسا نہیں ہے۔ ابھی حال ہی میں بابا صدیقی نامی ایک مسلم رہنما ممبئی میں مارے گئے، جو کہ لارنس بشنوئی گینگ نے اس کی بھی ذمہ داری قبول کی۔ لارنس بشنوئی گینگ دراصل اور کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ بھارتی جنتا پارٹی اور را کی ایک سبسڈری ہے۔ چاہے پاکستان میں جاسوسوں کو اندر داخل کرنا ہو، افغانستان میں بہت سے اپنے ہائی کمیشنز، اپنے کونسلیٹس کھولنے ہوں، چاہے ایران کے تھرو یہاں پر کسی کو داخل کرنا ہو، تو یہ بھارت کا ایک پرانا شیوا ہے۔ پاکستان پوری دنیا کو یہ کہتا رہا ہے، لیکن اب جب کینیڈا کو اس کی تپش محسوس ہوئی ہے تو انہوں نے رونا شروع کر دیا۔ بہرحال یہ بہت لمبی بحث ہے، اس کو یہیں پر چھوڑتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ بھارت کا اصل چہرہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، شکریہ۔